बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज के एपिसोड में मरियम अलैहिस्सलाम और जिब्रील अलैहिस्सलाम का वाक़या आपको सुनाते हैं। नाज़रीन कराम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक की बहुत ही नेक और बहुत ही शरीफ, अफ़ीफ़ा और पारसा खातून थी, जो हर अल्लाह ताला की इबादत में मशहूर रहती। उन्हें कभी किसी मर्द ने छुआ तक ना था। इनका बग़ैर किसी जिनसी ताल्लुक़ के हामला होना अल्लाह ताला का एक बहुत ही बड़ा मौजज़ा है। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद में अल्लाह ताला अपने एक अज़ीज़ फ़रिश्ते जिब्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म देते हैं कि मरियम अलैहिस्सलाम के पास जाएं और उन्हें बेटे की बशारत दें। खालिक की कायनात के हुक्म से फ़रिश्ते ने इनमें रूह फूंक दी, जिससे वो बग़ैर किसी जिस्मानी मिलाप के हामला हो गई, जो अल्लाह ताला की निशानियों में से एक बहुत बड़ी निशानी है। नाज़रीन कराम, कुरान में एक पूरी सूरत हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के नाम से मौजूद है, जिसकी आयात 16 था 36 में आपका तज़किरा है। इसके अलावा मुख्तलिफ़ जगह पर तज़किरा है। कुरान के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा के बरगज़ीदा नबी थे और हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे थे, जबकि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम कंवारी थी। कुरान ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पाकीज़गी की गवाही दी है। कुरान में इनका तज़किरा बाकायदा नाम लेकर किया गया है। आइए इनकी ज़िंदगी का अहवाल और अहवाल तारीख़ की रोशनी में एक जायज़े के साथ पेश करते हैं। मरियम बिनते इमरान मिन मासान बनी इसराइल की एक शरीफ घराने में पैदा हुई। अनबिया के ख़ानदान से थी। अपने वालिदान के ज़माने ज़ईफ़ की औलाद थी। बड़ी तमन्नाओं और दुआओं के बाद पैदा हुई। आप एक शरीफ, अफ़ीफ़ा और पारसा खातून थी, जो अक्सर इबादत में मशहूर रहती थी। मरियम, जिनका लक़्ब मसीह था, ईसा की वालिदा माजिदा थी। हामला होने के वाक़े के वक्त आप एक यूस नामी शख्स की मंगेतर थीं। हज़रत मरियम की पैदाइश से कबल आपकी वालिदा हिना ने मन्नत मानी थी कि वो अपनी औलाद बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ़ कर देंगी। लिहाजा हज़रत मरियम की पैदाइश के बाद वालिदा आपको लेकर बैतुल मुक़द्दस पहुँची और मुजाहिदीन के सपुर्द कर दिया। हज़रत मरियम के वालिद मस्जिद के इमाम व पेशवा थे और आपकी पैदाइश से कुल वफ़ात पा चुके थे। लिहाजा हर शख्स आपको पालने की ख्वाहिशमंद था। आखिरकार कुरानदाजी के बाद हज़रत मरियम का परवरिश का ज़िम्मा हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम, जो आपके खालू भी थे, के सपुर्द कर दिया गया। मुसफ़रीन कहते हैं कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम मस्जिद में एक हुजरा हज़रत मरियम के लिए बना दिया गया था, जिसमें कोई दूसरा दाखिल ना होता था। आप हर वक्त अल्लाह की इबादत में रहबूब रहती थीं। जब मकाम की देखभाल की ज़रूरत पड़ती तो सफाई सुथराई भी कर लेती थीं। हत्ता के लोगों में आपकी कसरत इबादत मशहूर हो गई। हज़रत ज़करिया हज़रत मरियम की ज़रूरी निगाहदाश्त के सिलसिले में अक्सर हुजरा में तशरीफ़ ले जाया करते थे। आप कहीं जाते तो बाहर से कलब लगा लेते, फिर आकर खोल लेते। एक बात जो इनको अजीब नज़र आती कि हज़रत मरियम के पास अक्सर बेमौसम के फल मौजूद होते थे और इसके जवाब में आप फरमाती थी कि अल्लाह देता है जिसको। नाज़रीन कराम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम इसी तरह एक अरसा तक अल्लाह की इबादत में मशहूर रहकर पाकीज़ा ज़िंदगी बसर करती रहीं। अल्लाह ताला ने इनकी अज़मत को और ज़्यादा बुलंद फरमाया। मलाइका ने हज़रत मरियम को खुशखबरी सुनाई कि अल्लाह ने इसको दुनिया की तमाम ख़वातीन में से चुन लिया है, ताकि इनके बत्न मुबारक से ऐसी अजीम शख्सियत पैदा हो जो बग़ैर बाप के हो और वक्त का अजीम पैगम्बर हो। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने हज़रत ईसा को कैसे जन्म दिया? ये सवाल काफ़ी मरतबा आपके दिमाग में आएगा। आए कुरान व रोशनी से आपको तफसील बताते हैं कि एक दिन जब हज़रत मरियम इबादत की गर्ज से घर के मशरिकी हिस्से में तशरीफ़ फरमाई तो एक इंसानी शक्ल का फ़रिश्ता नुमा हुआ। हज़रत मरियम सलाम एक इंसान को अपने करीब देखकर घबरा गई और खतरा महसूस हुआ तो फ़ौरन इसने अल्लाह की पनाह मांगने लगी कि अगर तुम मोमिन हो तो मुझ पर ज़ुल्म ना करना। बाज़ रिवायत में है कि जिब्रील अल्लाह के नाम की ताज़ीम के लिए कुछ पीछे हटकर फरमाया कि मैं एक फ़रिश्ता हूँ जो अल्लाह की तरफ से भेजा गया हूँ ताकि आपको एक पाकीज़ा लड़के की खुशखबरी दूँ। हज़रत मरियम इंतहाई तअज्जुब हुई और बोली, ये कैसे मुमकिन है? मैं तो शादीशुदा न हूँ। फरिश्ते के अल्लाह के लिए हर चीज़ मुमकिन है, वो हर चीज़ पर कादिर है, हर चीज़ कर सकता है। अल्लाह के यहाँ ये तय हो चुका है कि आपको ऐसा अज़ीम उल मुरतब बच्चा दिया जाएगा जो इस पैगम्बर होगा, बग़ैर बाप के होगा और दुनिया जहाँ के लिए एक निशानी होगी अल्लाह की निशानियों में से। रिवायत से पता चलता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इनके गिरेबान में फूंक मार दी, जिससे आपको हमल ठहर गया।
حضرت مریم حاملہ ہوئی تو ایک جگہ دور چلی گئی۔ اس بارے میں ایک قصہ کئی بزرگوں نے ذکر کیا ہے۔ جب آپ کا حمل ظاہر ہوا تو سب سے پہلے بنی اسرائیل کے عابد و زاہد شاہ وہب بن منبع نے، آپ کے خالہ زاد بھائی بھی تھے، انتہائی تعجب سے پوچھا، اے مریم، کیا بیج کے بغیر کھیتی اگ سکتی ہے؟ فرمایا، جی ہاں، بتاؤ کس نے پہلی مرتبہ کھیتی کو پیدا کیا؟ پھر پوچھا، کیا بغیر مرد کے اولاد ہو سکتی ہے؟ فرمایا مریم نے، جی ہاں، اللہ عز و جل نے آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا۔ پھر کہا، اچھا اپنی خبر دو۔ حضرت مریم نے فرمایا، اللہ نے مجھے خوشخبری دی ہے اپنی طرف سے ایک نشانی جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، دنیا آخرت میں صاحب مرتبہ ہوگا، لوگوں سے بچپن میں اور بڑھاپے میں کلام کرے گا۔ حضرت زکریا کے متعلق بھی اسی قسم کی بات چیت مقبول ہے۔ محمد بن اسحاق فرماتے ہیں، جب مریم رضی اللہ عنہا حاملہ ہوئیں تو خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی تو بہت سے افراد نے حضرت زکریا کے گھر آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزامات اور بہتان لگا دیے، یہاں تک کہ مریم لوگوں سے بہت دور چلی گئیں اور تنہائی میں زندگی بسر کرنے لگیں تاکہ لوگوں کے فضول اور ناجائز سوالوں سے دور لگے۔ واقعہ مشہور ہے کہ جب آپ کو درد ذر شروع ہوا تو آپ نے ایک درخت کی ٹہنی کا سہارا لیا اور تنکوں کو پکڑ کر نیچے بیٹھ گئیں۔ حضرت انس سے منقول ہے کہ کھجور والی جگہ وہی ہے جہاں لحم بنا ہوا ہے۔ درد سے بے جاں بدنامی کا خیال آخر گھبرا کر کہنے لگی، کاش میں پہلے ہی مر چکی ہوتی اور بھولی بسری ہو گئی ہوتی۔ ایک قول کے مطابق یہ پکارنے والے حضرت جبرائیل ہیں، دوسری روایت کے مطابق کہ یہ مریم کے بیٹے حضرت عیسیٰ تھے۔ بے سر و سامانی کی اس مشفق وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے قدموں تلے ایک نہر جاری کر دی تھی اور ندائی پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو تقویت پہنچے، پھر اپنے اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کی ٹھنڈک پہنچو اپنے آپ کو۔ قبل از اسلام میں روزہ رکھنا چبکا بھی تھا جس کا بعد میں حکم مسنود کر دیا گیا تھا، لہٰذا حضرت مریم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ پریشانی دور کرنے کے لیے کہ کوئی شخص اس بچے کے بارے میں پوچھے تو اشارتاً کہنا کہ میں نے چپکا روزہ رکھا ہوا ہے۔ جب حضرت مریم کو کچھ تسلی ہوئی اور عیسیٰ پیدا ہوئے، پھر آپ اپنے بیٹے کو لے کر قوم کے پاس آئیں۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضبناک ہو گئے اور آپ کے عبادت گزار و پاک پیشہ خاندان کا حوالہ دیتے ہوئے آپ سے بدگمان ہوئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ جب حالت ذات تنگ ہو گئی تو سمجھ بوجھ دروازے بند ہو گئے تو توکل اللہ کی ذات ہی رہ گئی۔ تب حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس بچے سے بات کر لو، تمہارے سارے سوالاتوں کے جواب مل جائیں گے۔ سرکش لوگوں نے کہا، بھلا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالوں کے جواب کیسے دے گا؟ ہم کیوں اس کی گفتگو کریں؟ قوم کا یہ کلام سن کر حضرت عیسیٰ نے تقریر شروع کر دی۔ ترجمہ ہے، اور جب بچے نے فرمایا، میں ہوں اللہ کا بندہ، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی کیا، اس نے مجھے مبارک کیا، میں کہیں ہوں، مجھے نماز و زکوٰۃ کی تائید فرمائی، جب تک میں جوں اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا، اور مجھے زبردست بدبخت نہیں بنایا، اور سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ اسرائیلی روایات کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے متعلق اسرائیلیات میں بے شمار واقعات موجود ہیں۔ متی کی انجیل میں جو حضرت وہب بن منبع نے مقبول ہے کہ حضرت عیسیٰ کی پیدائش کی شب فارس کے بادشاہ نے آسمان پر ایک نیک ستارہ روشن دیکھا۔ نجومیوں سے دریافت کیا تو بتایا گیا اس ستارہ روشن دیکھا۔ اس ستارے کا طلوع کسی عظیم الشان ہستی کی پیدائش کی خبر دیتا ہے جو ملک شام میں پیدا ہوگا۔ بادشاہ نے خوشبوؤں کے عمدہ تحفے دے کر وفد کو ملک میں روانہ کیا۔ ملک شام پہنچ کر وفد نے یہودیوں کے بادشاہ پیروڈس سے تمام حالات دریافت کرنا چاہے۔ وفد کی زبانی واقعہ سن کر بادشاہ گھبرایا اور پھر وفد کو اجازت دے دی کہ وہ بچے کے متعلق معلومات حاصل کریں۔ اس وفد نے بیت المقدس جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو روح سجدہ تعظیم کیا ہوا دیکھا اور چند طرح وہاں قیام کیا۔ اس دوران وفد کے بعض آدمیوں نے خواب میں پیروڈس کو اس بچے کا دشمن دیکھا۔ ان لوگوں نے حضرت مریم کو اپنا خواب سنایا اور مشورہ دیا کہ اس بچے کو کسی محفوظ جگہ لے جائیں۔ اس کے بعد حضرت مریم عیسیٰ کو لے کر مصر چلی گئیں۔ جب حضرت عیسیٰ کی عمر مبارک 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئیں۔ ناظرین کرام، یہ تھا حضرت مریم علیہ السلام اور جبرائیل علیہ السلام تاریخ کی روشنی میں۔
پر ناظرین کرام حضرت مریم علیہ السلام کی جزیات کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ کتاب مقدس کے بیان کے مطابق حضرت مریم حضرت عیسیٰ کی وفات کے بعد کافی مدت تک زندہ تھیں اور انہوں نے اپنے بیٹے کو سولی پر چڑھتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن اسلامی منبع میں کتاب مقدس کے بیان کے برخلاف حضرت مریم حضرت عیسیٰ کی حیات میں رحلت کر گئی تھیں اور حضرت عیسیٰ نے انہیں غسل بھی دیا تھا، اور حضرت مریم کا مرقد بیت المقدس میں ہے۔ حضرت مریم کی وفات کے بعد ان کی عمر کے بارے میں بھی کافی اختلافات پائے جاتے ہیں۔ بعض وفات کی عمر 51 اور بعض نے 73 سال لکھی ہے، لیکن ان کی وفات کی کیفیت کے بارے میں کوئی صحیح بات نقل نہیں کی گئی۔ اس لیے ناظرین کرام حضرت مریم کے تفصیلی حالات جاننے کے لیے آپ کو تاریخ میں ایسا کچھ بھی اتھینٹک سننے کو نہیں ملے گا۔ ناظرین، ان کی وفات کے بارے میں ایک قصہ یوں بھی بیان کیا جاتا ہے جس کی حقیقت کا علم صرف اور صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ واللہ علم، مثال کے طور پر کہا گیا ہے کہ حضرت مریم جس دن صحرا کی طرف چلی گئی تھیں، ایک پہاڑ کے دامن میں پہنچ کر تھک کر اور وہیں پر سو گئیں اور وفات پا گئیں۔ خداوند تعالیٰ نے بہشت کی حوروں کو بھیجا اور انہوں نے انہیں غسل دیا اور اس کے بعد اس پر ایک سفید کپڑا ڈالا۔ حضرت سیدنا عیسیٰ اپنی ماں کو ڈھونڈنے نکلے اور دیکھا سوئی ہوئی ہیں اور ان پر ایک سفید کپڑا ڈالا گیا ہے۔ دل نے انہیں چاہا کہ ماں کو بیدار کرے، مگر کچھ دیر تک وہیں پر ٹہلتے رہے۔ جب ان کی ماں کی نماز اور افطار کا وقت آ پہنچا اور وقت گزر گیا تو دھیمی آواز میں انہیں پکارا، لیکن جواب نہ ملا۔ ان کے قریب جا کر قدرے بلند آواز میں پکارا، جواب نہ ملا۔ کپڑے کو کھینچ لیا تو دیکھا کہ ان کی ماں اس دنیا سے چلی گئی ہیں۔ غم کی حالت میں اپنی ماں کو اٹھا لیا اور بیت المقدس میں انہیں دفن کیا۔ قصص الانبیاء۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں سیریز فرام آدم ٹو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آج کی ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ سیریز کی ہر ایپیسوڈ تاریخ کے مطابق آپ کو ملے۔ اللہ حافظ۔